أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جیتو فرینڈ، السلام علیکم. امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت ہی ہوں گے. تو فرینڈ، آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ نوکیا کے موبائل فلیش ٹول ود آؤٹ باکس، ان کو کس طرح فلیش کیا جاتا ہے ود آؤٹ باکس سے. تو اس کے لیے کیول ایک سافٹ ویئر اس کو آپ نے کرنا ہے. سافٹ ویئر کرنے کے بعد فرینڈ، یہاں پہ آپ کو سب کچھ دے دے گا جو جو آپ نے اس کے ساتھ کرنا ہے کہ یہ کس طرح سے فلیش ہوگا آپ کا موبائل فون. تو یہ فلیش آل کائنڈ آف نوکیا موبائل فون، نوکیا کے تمام فون اسی سے فلیش ہوتے ہیں. تو فرینڈ، یہاں پہ اس کا ڈاؤن لوڈ کا آپشن بھی ہوگا، اس کو آپ نے کر لینا ہے ڈاؤن لوڈ. یہ اسٹارٹ ہو گیا ڈاؤن لوڈ، اس کو آپ نے کرنا ہے ڈاؤن لوڈ فرینڈ. تو یہ بھی ڈاؤن لوڈ ہو گیا. ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے، پھر آپ نے اس کو اپنے فون کے ساتھ کنیکٹ کر کے یہ فلیش ہو جائے گا. تو فرینڈ، امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں اینڈ کمنٹس کریں. فرینڈ، تھینک فار واچنگ. اللہ حافظ.